بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امامزاد عبداللہ شاہ لشتر غازی برابر سے دنیا بھر کی بہنوں بھائیوں بیٹوں بیٹیوں بزرگوں جوانوں کو خوش آمدید اسرار الہی افلجنس آف الہیہ افلجنس آف اللہ کہ کیا اسرار ہوتے ہیں خواب میں کیسے پتا چلتا ہے کہ یہ اسرار الہی غیبی اشاروں کے خواب ہیں کہ کیسے پتا چلے گا کہ آپ ان لوگوں میں سے ہیں جن کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا وَاللَّهُ يَخْتَصُ بِرَحْمَتِكَ مَنْ يَشَاءُ وہ جسے چاہتا ہے رحمت سے خاص فرما لیتا ہے amongst you to whoever he wishes choose you amongst the rest تو یہ کیسے پتا چلے گا آپ کو کہ آپ وہ چنیدہ چن لیے ہوئے لوگوں میں سے ہیں اگر آپ کو خواب میں یہ چیزیں نظر آئیں تو یہ اس بات کی علامت ہے خواب میں اگر آپ اپنے آپ کو دودھ پیتا ہوا دیکھیں خواب میں اگر آپ اپنے آپ کو دیکھیں کہ آسمان سے بارش ہو رہی ہے لیکن وہ پانی کی نہیں ہے لیکن وہ دودھ کی بارش ہے خواب میں اگر آپ اپنے آپ کو شیر پہ سواری کرتا ہوا دیکھیں خواب میں اگر کوئی اپنے آپ کو پروں والا شیر دیکھے یا سواری کرتے دیکھے یا آتا ہوا دیکھے یا شیر کو جاتا ہوا دیکھے خواب میں بڑے بڑے عقاب دیکھنا خواب میں بڑے بڑے شکرے دیکھنا خواب میں بڑے بڑے باز دیکھنا خواب میں اپنے آپ کو سمندر پر عبادت کرتا ہوا دیکھنا خواب میں اپنے آپ کو صحرا میں نماز پڑھتے دیکھنا خواب میں اپنے آپ کو حرم شریف میں عبادت کرتا دیکھنا مولا حرم حسین میں حرم مولا کائنات میں حرم بی بی زینب میں اپنے آپ کو یا بزرگان دین کے مقرب درباروں پر اپنے آپ کو عبادت کرتا دیکھنا اسرار الہیہ کی نشانی ہے خواب میں اپنے آپ کو دیکھنا کہ آسمان سے روشنیوں کی زنجیریں آتی ہیں اور آپ کو لپیٹ لیتی ہیں اسرار الہیہ کی نشانی ہے خواب میں ایسی انجانی روشنی دیکھنا جو لکیر سوئی کی برابر آتی ہے اور آ کر ایک دم سے بہت روشنی میں فلڈ لائٹ میں تبدیل ہو جاتی ہے اسرار الہیہ کی یہ بھی انٹیوشنز ہوتی ہیں کہ بہت بڑا اجدہا آتا ہے اور آپ کا طواف کرتا ہے آپ کے گھر چکر لگاتا ہے اکثر جو اللہ والے لوگ ہوتے ہیں یا جن کو عام لوگ ہوتے ہیں لیکن ان کو اللہ کی طرف رہنمائی اولیاء اللہ کی طرف رہنمائی ان کا مستقبل درویشی بزرگی آنا ہوتا ہے وہ بچپن سے اس طرح کے خواب دیکھتے ہیں کہ بھیڑیے بندر جانور خوخار درندے ان کی طرف آتے ہیں ان پر مہربان ہوتے ہیں اور ان کی گرد چکر لگا کر یا ان کو اپنا دیدار کرا کر انجان منزل میں غائب ہو جاتے ہیں اسرار الہیہ کے رموز الہیہ یہ بھی ہیں کہ جو ایسے درویش لوگ ہوتے ہیں اپنی عام زندگی میں جب وہ ہوتے ہیں تو وہ یہ بھی بتاتے ہیں یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہم اجدہے سے باتیں کرتے ہیں سانپ اور اجدہے میں یعنی پائتھن یا اناکونڈا میں فرق ہے خواب سانپ دیکھنے کی اور میننگ ہے اور اجدہا دیکھنے کی ٹوٹل زمین اور آسمان کا فرق ہے تو ایسے لوگ اکثر اپنے آپ کو اجدہے سے باتیں کرتا ہوا پاتے ہیں ایسے لوگ اکثر اپنے آپ کو دیکھتے ہیں کہ گھوڑا انہیں سلام کر رہا ہے ایسے لوگ اکثر دیکھتے ہیں کہ ہاتھی سفید رنگ کا ہے ایسے لوگ اکثر دیکھتے ہیں کہ ہاتھیوں کی لکیر ہے اور وہ ختم نہیں ہوتی ایسے لوگ اکثر دیکھتے ہیں کہ وہ اذان دے رہے ہیں خواب میں ان کے منہ سے اذان نکلتی ہے ایسے لوگ اکثر خواب میں اپنے آپ کو دیکھتے ہیں کہ وہ ایسی صورتوں کی تلاوت کر رہے ہیں جو حقیقی زندگی میں انہیں یاد نہیں ہوتی ایسے لوگ اکثر خواب میں دیکھتے ہیں کہ وہ اکثر اپنے آپ کو باوضو حالت میں قرآن شریف پڑھتے ہوئے پاتے ہیں اللہ والے لوگ اسرار الہیہ کی یہ بھی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ ایسے لوگ خواب میں دیکھیں گے کہ ان کے ماں باپ انہیں سلام کرتے ہیں اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد اللہ حافظ یا غازی